پی ایچ اے کی جانب سے ملتان میں لاہور گریٹر اقبال پارک کی طرز کا پارک بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پارک بنانے کے لیے قلعہ کوہنہ قاسم باغ کا انتخاب کیا جائے گا۔ پارک کے لیے 10 کروڑ روپے کا بجٹ تجویز دیا گیا ہے۔ پارک اسکیم پی ایچ اے نے 2018 سے 2019 کی اسکیموں میں شامل کر لی ہے۔ منظوری کے بعد قلعہ کوہنہ قاسم باغ میں کام شروع کر دیا جائے گا۔ پی ایچ اے کے مطابق پارک میں جھولے، باؤنڈری والز، واک وے، موومنٹ گرین بیلٹس پر کام کیا جائے گا۔ اہم خبر سے آگاہ کریں ملتان سے، جہاں پر پی ایچ اے کی جانب سے ملتان میں لاہور گریٹر اقبال پارک کی طرز کا پارک بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے بلال نیازی سے۔ بلال نیازی، آگاہ کیجیے اس حوالے سے۔ جی بالکل، پی ایچ ای کی جانب سے اس کا جو مالی سال ہے، مالی سال اسٹارٹ بن جائے 2018-19، اس میں لاہور جو گریٹر اقبال پارک ہے اس کی طرز کا یہاں پر ملتان میں پارک بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس حوالے سے جو انتخاب کیا گیا ہے، قلعہ کوہنہ قاسم باغ جو تاریخی مقام ہے وہاں پر یہ پارک بنایا جائے گا، اور جو اب نئی اسکیم ہے اے ڈی پی کی اسکیم ہے اس میں اس اسکیم کو شامل کر لیا گیا۔ اس حوالے سے جو پی ایچ حکام یہ کہنے ہیں کہ 10 کروڑ روپئے کا اس کے لیے ابتدائی طور پر بجٹ رکھا گیا، جبکہ اس اسکیم کو جلدی ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کو بھجوایا جائے گا، اور منظوری کے بعد یہ جو گریٹر اقبال پارک کا جو پارک ہوگا اس کا ملتان میں جو آغاز ہو جائے گا وہ شروع کر دیا جائے گا۔